دربار علی مورا شریف علامہ جل. السلام علیکم ہمارے پیر بھائی اقبال ہارونی صاحب مورا شریف میڈیا سینٹر، جو سویرے سویرے ملک کو اسار کی رونقوں کو دوبالا کرنے کے لیے ماشاء اللہ کلینک کے سامنے دعوت دیو 27-28 فروری پیر صاحب نے سالانہ. تو ہم اپنے تمام پیر بھائیوں کو یہ دعوت دے رہے ہیں کہ انشاءاللہ حضور غوث اعظمہ قطب دوران شیر شاہ غازی اعلی حضرت الحاج پیر ہارون رشید صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یاد میں انشاءاللہ سالانہ قرآن خوانی 27-28 فروری دربار علیہ مورا شریف میں منعقد ہوگی، اور یہ جناب حضور پیر صاحب کی پہلی برسی ہے. اس کے لیے تمام پیر بھائیوں کو، تمام عقیدت مندوں کو یہ دعوت دی جاتی ہے کہ اس پہلی برسی میں بھرپور شرکت فرما کر دونوں جہانوں کی کامیابی اور کامرانی کے لیے اس دعا میں شریک ہو جائیں. جزاک اللہ.